Assalamualaikum, rahmatullahi, barakatuhu, bismillah, rahman, rahim. Alhamdulillah, rabbil alameen, assalatu wassalamu ala khatm al-anbiyai, wal mursaleen, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yahan ek behan ne naam ke baare mein pucha, Sheza aur Ayaan. Aur jo hai ki ye pucha hai ki ye naam rakh sakte hain. To isse samajh aata hai Sheza ye na farz arbi ka lafz hai. اور نہ ہی فارسی زبان میں یہ لفظ جو ہے اپنی طرف سے پتہ نہیں کہاں سے لوگ معنی بھی گڑھ لیتے ہیں نہ کہ فارسی میں شیزہ نام ہے اور نہ ہی یہ عربی کا کلمہ ہے اس لیے بے معنی لفظ ہے ہو سکتا ہے کسی دوسری زبان کا ہو واللہ عالم یہ تیرے عیان عیان کے جو معنی بتائے جا رہے ہیں اللہ کا تحفہ یہ غلط ہے عیان کہتے ہیں تھکا ہوا ایان عربی زبان کا لفظ ہے ایان معنی تھکا ہوا ایان کے معنی تھکے ہوئے کے ہوتے ہیں تو یہ لفظ بھی نام رکھنا صحیح نہیں یہ جو ایان کے معنی تھکا ہوا جو ہے تھکاوٹ سے چور چور جو ہو جائے اور ایان کہتے ہیں جو اپنے مفہوم کو اپنے معفی الضمیر کو صحیح طریقے سے ظاہر عی سے ہے جو ہے ظاہر نہ کر سکے تو برائے دونوں نام رکھنے کے قابل نہیں واللہ علیہ وسلم وصل اللہ علیہ نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ وسلم